شام کی دعا، اللهم بك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور۔ اے اللہ، ہم نے تیری ہی مدد سے شام کی، اور تیری ہی مرضی سے ہم زندہ ہیں، اور تیری ہی مرضی سے ہم مریں گے، اور تیرے ہی پاس ہم قیامت کے دن اٹھ کر جانا ہے۔